अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। 82 एपिसोड का आगाज हो चुका है। एपिसोड की तरफ आगे बढ़ने से पहले प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। एपिसोड के आगाज में सुल्तान अर्तुगरुल से कहता है कि इन दोनों बहादुरों के क्या नाम है। अर्तुगरुल कहता है कि इसका नाम अभी तक हमने नहीं रखा, मैं चाहता हूँ कि इसका नाम रखने की तकरीब आप करें। और फिर वो अर्तुगरुल अपना बेटा सुल्तान को पकड़ाता है। हाइमा और हलीमा खातून हैरान हो जाती हैं। सुल्तान कहता है ये मेरे लिए बाइसे शरफ होगा। इसके बाद वो सावची के कान में अजान देता है और अजान देने के बाद वो कहता है कि तुम्हारा नाम सावची है। 3 दफ़ा कहता है तुर्कों की रवायत के मुताबिक, और वो बताता है कि ये नाम सुलेमान शाह ने तुम्हारे लिए तजवीज़ किया था। उसके बाद वो दुआ करता है कि जन्नत के शहजादे अल्लाह ताला तुम्हें इस दुनिया में और आखिरत में कामयाबियां दे। हलीमा और हाइमा खातून कहती हैं कि आमीन। अभी ये बातचीत हो रही होती है कि इसहाक आता है। वो बताता है कि आलियार साहब को होश आ गया है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। हलीमा और हाइमा खातून खुश हो जाती हैं। अर्तुगरुल इसहाक के साथ फ़ौरन आलियार साहब से मिलने के लिए जाता है। दूसरी तरफ रात का मंजर हो चुका होता है। एक गार में इब्नुल अरबी बैठे होते हैं, वो नमाज अदा कर रहे होते हैं और वो फिर दुआ करते हैं। वो नमाज पढ़ने के बाद आलियार के लिए दुआ करते हैं और उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। जबकि दूसरी तरफ आलियार असलहान से बात करता है और उसे कहता है कि मैं इस दुनिया में एक मुसाफिर की तरह रहा और मेरे मुकद्दर में शहीद होना लिखा था। असलहान रोना शुरू हो जाती है। इतने में वहाँ पर अर्तुगरुल भी आ जाता है। आलियार कहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी के भारी बोझ से अपने आप को हल्का महसूस कर रहा हूँ और अर्तुगरुल साहब, मुझे आपसे ये कहना था कि मेरी बहन असलहान और कबीला आपके हवाले है। इसके अलावा काराचाइसर किले को फतह करना और हमारे शहीदों का इंतकाम लेना भी आपके हवाले है। अर्तुगरुल कहता है कि आप जैसे बहादुर के साथ लड़ना मेरे लिए बाइसे शरफ बात थी। आप इस तरह की बात ना करें, आप ठीक हो जाएंगे। असलहान भी कहती है कि भाई इस तरह से ना बोलें, आप जल्दी ठीक हो जाएंगे। अर्तुगरुल कहता है कि मैं बगैर किसी हिचकिचाहट के अपना मकसद जारी रखूंगा, लेकिन आप हमारे साथ आगे मजीद जंगे और फतूहात हासिल करेंगे। आप इस तरह से क्यों बोल रहे हैं। इतने में अचानक से आलियार की सांस उखड़ने लगती है और वो सांस लेना शुरू कर देता है। असलहान आर्तुग साहब को बुलाती है लेकिन आर्तुग साहब समझ गए होते हैं। इतने में आलियार साहब कलमा पढ़ना शुरू हो जाते हैं और वो कलमा शहादत पढ़ते पढ़ते शहीद हो जाते हैं। असलहान वहाँ पर और रोना शुरू हो जाती है। अर्तुगरुल भी रोना शुरू हो जाता है। उसे याद आता है कि वो कितना जोशीला जवान था जब वो पहली दफ़ा कबीले में आया था। असलहान को याद आता है और वो अपने बाबा से मिलता है। उसके बाद जब अर्तुगरुल की उससे पहली मुलाकात होती है, अर्तुगरुल को वो याद आता है। इसके अलावा जब सलीबी हमला करते हैं तो अर्तुगरुल को वो बचाता है। वो सारी फ्लैशबैक अर्तुगरुल की आंखों में चलना शुरू हो जाती हैं। दूसरी तरफ इब्नुल अरबी दुआ करके हटते हैं तो अब्दुर्रहमान उनको बुलाने आ जाता है। असलहान और रोना शुरू हो जाती है। वो कहती है भाई आप मेरी रूह का हिस्सा थे, आप इस तरह मुझे छोड़कर किस तरह से जा सकते हैं। मैं इस दुनिया में सिर्फ अकेली रह गई हूँ। तुर्गुत और बमसी भी वहाँ पर रो रहा होता है और वो याद कर रहे होते हैं कि किस तरह उन्होंने उनकी मदद की थी। जबकि दूसरी तरफ हाइमा खातून और हलीमा खातून भी दाखिल होती हैं और वो असलहान को देखकर रोना शुरू हो जाती हैं। हलीमा खातून भी रोना शुरू हो जाती है आलियार साहब को देखकर। उसके बाद हलीमा खातून उसको तसल्ली देती है। असलहान रोती रोती खड़ी हो जाती है और वो कहती है अर्तुगरुल को, आप मेरे भाई का बदला लेंगे जिन्होंने इनको शहीद किया है। अर्तुगरुल कहता है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वैसुलुस और उसके तमाम आदमियों को मैं अपने शहीदों के खून में डुबो दूंगा। इसके अलावा आपको अब कायम दायम रहना है, आपको बहादुर बनना है और अपने सिपाहियों को और अपने कबीले के लोगों को छोटा नहीं होने देना। अब कबीले की तमाम भागदौड़ आपके हवाले है और आलियार साहब की वसीयत के मुताबिक अब हमारे मुत्तहद होने का वक्त आ गया है। और असलहान फिर दोबारा से रोना शुरू हो जाती है।
اس کے بعد ارطغرل سلطان کے پاس آتا ہے اور ارطغرل سلطان کو بتاتا ہے کہ آلیار صاحب اس نیک رستے میں شہید ہو گئے ہیں۔ سلطان غمزدہ ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جیسے کہ آپ نے بتایا ہے کہ آپ کے بہت زیادہ سپاہی شہید ہوئے ہیں، اور جو میں نے دیکھا ہے اس کے مطابق مجھے یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے یہاں پر اپنے بہت زیادہ مظالم ڈائے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے ویسلس اور شہنشاہ کو دونوں کو مزہ چکھایا جائے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ سلطان کہتا ہے کہ مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے کہ آپ باقی قبائل کی مدد لے کر ان کو متحد کر سکتے ہیں اور آپ قلعہ فتح کر سکتے ہیں، اور کارا چائسر قلعہ فتح ہونے کے بعد میں آپ کو ان زمینوں کا حاکم ٹھہرا دوں گا۔ اس کے علاوہ آپ ہانلی بازار میں سرائے میں ایک جرگہ منعقد کریں، میں بذات خود وہاں پر آپ کو سردار اعلیٰ تعین کروں گا اور تمام لوگوں کو بتاؤں گا کہ کارا چائسر قلعہ فتح کرنے میں آپ کی مدد کرے۔ اس کے بعد کارا چائسر قلعے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ چولپان خاتون شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر کہتی ہے کہ مجھے مدد کر تاکہ میں ویسلس کو چیر پھاڑ کر ختم کر سکوں، اور پھر جہنم کی آگ بھی میرے لیے جنت لگے گی۔ اور اس کے بعد دوسری طرف جاودار قبیلے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ آلیار صاحب کو غسل کر کے اور ان پر جاودار قبیلے کا جھنڈا رکھا گیا ہوتا ہے۔ ارطغرل اس کا منہ ڈھک دیتا ہے۔ اسلحان عورتوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں اور وہ مسلسل رو رہی ہوتی ہیں۔ تمام لوگ غمزدہ ہو کر وہاں کھڑے ہوتے ہیں۔ اسلحان مسلسل روتی چلی جاتی ہیں۔ حائمہ خاتون اسے تسلی دیتی ہیں کہ بیٹا صبر کرو، صبر کرنے کا بہت اجر ہوتا ہے۔ اتنے میں ابن العربی خیمے میں داخل ہوتے ہیں اور وہ تمام لوگوں سے سلام لیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ شہید کا بہت اجر ہوتا ہے، بے شک ایک موت جو ہے وہ 50 تلواروں سے بھی زیادہ شدید ہوتی ہے، لیکن جو ایمان والے ہوتے ہیں ان کے لیے موت کی کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ اس کے بعد وہ آلیار صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اسلحان گرنے لگتی ہے تو حائمہ خاتون اور حلیمہ خاتون اس کو پکڑ لیتی ہیں اور وہ دوبارہ سے رونا شروع ہو جاتی ہیں۔ دوسری طرف کارا چائسر قلعے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ حلینا ایک برقع پہن کر ویسلس کے پاس آتی ہے۔ ویسلس اس کے پاس آتا ہے اور اس کا دیکھ کر کہتا ہے کہ تم نے ترکوں کے درمیان رہ کر اپنے آپ کو ضائع کیا ہے۔ حلینا کہتی ہے کہ اب میں اپنے آپ کو ضائع نہیں کروں گی، تم جو کہو گے میں ویسا کروں گی۔ اتنے میں کماندار آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ کائی قبیلے سے ایک جنازہ جاودار کی طرف گیا ہے۔ ویسلس خوش ہو جاتا ہے اور وہ حلینا کو کہتا ہے کہ آلیار اب جہنم میں جلے گا۔ حلینا کہتی ہے کہ ان کا جب تک ایک ایک آدمی ختم نہیں ہو جاتا اور کوئی بھی غم کرنے والا باقی نہیں بچتا تب تک میں سکون نہیں کروں گی، میں بہت غصے میں ہوں۔ ویسلس کہتا ہے جو اپنا کام مکمل کرو، ہم ایسا ہی کریں گے۔ اس کے بعد جاودار قبیلے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ آلیار صاحب کا جنازہ لے کر جایا جاتا ہے۔ سلطان اور ارطغرل کے باقی تمام سپاہی بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ دوسری طرف ہانلی بازار کا منظر شروع ہوتا ہے۔ اکترینہ ہانلی بازار میں پہنچ چکی ہوئی ہے۔ اچانک سے سعادتین کو پیک اپنے آدمیوں کے ساتھ ہانلی بازار میں داخل ہوتا ہے۔ اکترینہ اپنے آپ کو چھپا لیتی ہے تاکہ وہ پہچان نہ سکے۔ اس کے بعد وہ گھوڑوں سے اتر کر تو ہانلی بازار سرائے کی جانب بڑھتا ہے۔ امیر سعادتین اس تاجر سے پوچھتا ہے کہ ارطغرل کہاں ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ آلیار صاحب شہید ہو گئے ہیں۔ سعادتین کو پیک فوراً سے واپس مڑ جاتا ہے اور کہتا ہے ہم جاودار قبیلے روانہ ہوں گے۔ دوسری طرف آلیار صاحب کا جنازہ قبرستان میں لایا جاتا ہے اور ان کو ایک جگہ رکھ کر ارطغرل کہتا ہے کہ ہم اپنے شہیدوں کی جانیں کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دیں گے، ہمارے مقصد اسی طرح چلتے رہیں گے اور ہم اپنے شہیدوں کا بدلہ لیں گے اور ان زمینوں کو اپنا وطن بنائیں گے اور ایسے لوگوں سے تمام لوگوں سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ تمام لوگ بہادر بنے اور کسی کو بھی چھوٹا ہونے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد اسلحان آگے ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میرا یہ بھائی میرے لیے میرا غم گسار تھا، میرا سب کچھ تھا، لیکن وہ اب شہید ہو چکا ہے۔ ہم اس کا سوگ ختم ہو جائے گا لیکن اس کا درد ہمارے دلوں پہ ہمیشہ باقی رہے گا، اور ہم جب تک سردار کوئی بھی نہیں بن جاتا اس قبیلے کی میں نائب سردار رہوں گی کیونکہ یہ میرے بھائی نے مجھے منتخب کیا تھا۔ اس کے بعد وہ رونا شروع ہو جاتی ہے۔
اس کے بعد کاراچائسر قلعے کا منظر شروع ہوتا ہے۔ ویسولس اپنی شراب پکڑ کر وہ پی رہا ہوتا ہے اور یہاں پر اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، کمنٹ کر کے بتائیے گا کیسی لگی ایپیسوڈ۔ فی امان اللہ۔